جور سے بولو مردہ باد، مردہ باد، پیچی والا مردہ باد، پیچی ڈپارٹمنٹ مردہ باد، پیچی ڈپارٹمنٹ مردہ باد، پیچی ڈپارٹمنٹ مردہ باد، پیچی ڈپارٹمنٹ مردہ باد، تھوڑا اور بولو زور نہ بولیے، پیچی ڈپارٹمنٹ مردہ باد، پیچی ڈپارٹمنٹ مردہ باد، جی صاحب مردہ باد، وہ ٹھیک ہے، پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ مردہ باد، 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 اکشن صاحب مردہ باد، جئی صاحب مردہ باد، جئی صاحب مردہ باد، پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ مردہ باد، ہائے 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 ہائے۔ آپ لوگ ابھی تک دیکھ رہے تھے پنچایت لینچا کے وارڈ نمبر 6 کے لوگوں کے حالات، لوگ کیسے پانی کی بوند بوند کے لیے ترس رہے ہیں، اور یہاں پہ کچھ ہماری بہنیں ہیں اور کچھ چھوٹے بچے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو ہماری میں کہ کتنے لوگ ابھی یہاں پہ پیاسے مر رہے ہیں، اور مال بیشی کئی دنوں سے پیاسا ابھی تک ہے جن کو ابھی تک پانی نصیب نہیں ہوا ہے، کئی روز کے بعد پانی نصیب ان کو ہوتا ہے، اور اس کے پشو یہاں پہ کئی بندہ بول رہا ہے کہ میرے پشو پانی کی وجہ سے پیاسا مر جاتا ہے، اس سے بات کرتے ہیں بھیا، میں لی تھی 50 آرما وہ بھی ختم ہو گئی، پانی تو بغیر کوئی پانی نہیں اس میں ملے، جی پانی تو بغیر ختم ہو گئی، مارے پھاکے یہ نکلے گا، بچے دیکھو پریشان ہو گیا، پانی تو بغیر خالی پانی بغیر السلام علیکم، ضلع ریاسی تحصیل تھرو پنچایت ہاڑی والا کے وارڈ نمبر 10 میں ہم موجود ہیں اس ٹائم، یہاں پہ لوگ پانی کی بوند بوند کے لیے ترس رہے ہیں، ہم آپ ہی لوگوں سے ملانا چاہتے ہیں آپ کو، ہاں پانی ہمیں پانی ہونا چاہیے، پانی والا پی ایچ ای والوں کو بولتے ہیں تو وہ پانی ہمیں روپ ڈالتے ہیں، وہ کہتے ہیں جاؤ وہ لاٹھی لے کے آ جاتے ہیں مار کٹائی کے لیے کہ آج گورنمنٹ کی نوکری کر رہے ہو کیوں، ہم یہ اس بات کو ہمیں اس بات کی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ جب گورنمنٹ ان کو تنخواہ دے رہی ہے تو وہ کس کس چیز کی اور کس بنیاد کی تنخواہ دے رہی ہے، اپنے گھروں میں کام کرنے کی دے رہی ہے یا لینڈ پر تنخواہ دے رہی ہے، انہوں نے گورنمنٹ کی نوکری کرنی ہے جب تو تب وہ سیدھا ہو کر کام کرے، کام کرنے میں وہ راضی نہیں ہے، تو بچے دیکھو اس وقت کیا ہے کتنے کتنے بچے ہیں ادھر، یہ مار رہے ہیں دسائے مار رہے ہیں، شیشیاں ہاتھ میں نہیں ہیں، بوتلیں ہاتھ میں نہیں ہیں، پانی کے بغیر پانی کی بوند نہیں یہاں ملتی ہے، کہیں ایک پانی کا وہ ایک توپا پانی کا نہیں آتا ہے یہاں، تو بچے رو رہے ہیں طرف رہے ہیں کہاں نالے پر لوگ نالے، ہماری یہ ہے کہ ہم جا سب کو کہنا چاہتے ہیں یہ بات کہ ہماری رکش کریں، اور پانی لوگوں کی پرابلم ہے پانی کی، جو دیکھا جائے پانی ٹھنڈا پانی سے وارڈ نمبر 6 میں وارڈ نمبر 10 میں کہ یہ لوگ کچھ مال مویشی جو مر چکا ہے پانی کے بغیر، مال مویشی پانی کے بغیر مر چکا ہے، ہماری یہ ریکویسٹ ہے جا صاحب کو کہ پی ایچ ای والوں کو، جے ای صاحب کو، ڈبل ای کو، باقی اگر وہ نوکری کرنے جو یہاں کے لڑکے لگائے وہ اگر نوکری کرنے یہاں نہیں چاہتے ان کی تو ان کو دوسری جگہ میں ڈالا جائے، دوسری جگہ میں لگایا جائے، ادھر اور ٹیم بھیجی جائے جو ان لوگوں کو پانی لوگوں کا مسئلہ حل ہو سکے، اور بالکل بالکل، اور ہماری ریکویسٹ ہے ایس ڈی ایم صاحب کو تو ریکویسٹ یہ ہے، اور پانی کے بغیر لوگ درسا گلی سے جو ٹھنڈا پانی سے پانی نمبر وارڈ نمبر 6 میں وارڈ نمبر 10 میں جو پانی لوگوں کا مال ملے سی پانی کے بغیر مار رہا ہے اور مار چکا ہے کچھ، اور بچوں کچھ اور تعاون نہیں دیتے، پی ایچ ای والوں کو بتاتے ہیں لوگ، غریب لوگ بتا رہے ہیں، ان کہتے ہیں ہم گورنمنٹ کے ملازم ہیں ہمیں کیا کریں گے، تم کیا کرو گے ہمیں، جاؤ لاتے کھڑی کرو، دعا کھڑا کرو، ہمیں وہ نہیں پتا دعا کیا اس کو کیا بولتے ہیں۔